नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक बेग। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 14 रुकनी राजर बेंच ने जुम्मे की शाम जनरल मुशर्रफ की 3 नवंबर की लगाई गई इमरजेंसी को गैर आइनी और गैर कानूनी करार दे दिया है। इस तारीखी फैसले के तहत जस्टिस डोगर को बतौर चीफ जस्टिस तकरीरी को भी गैर आइनी करार दे दिया गया है और कहा गया है कि तमाम वो जजेस जिन्होंने PCO के तहत हल्फ उठाया था उनको भी फारिग कर दिया गया है और वो जजेस जो उसके बाद डोगर साहब जब चीफ जस्टिस थे उन्होंने जिनका हल्फ उठाया था उनको भी फारिग कर दिया गया है और उनके जो फैसले हैं जो PCO के तहत जजेस जो हैं वो जुडिशल काउंसिल जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वो करेगी, वहाँ पे उनके केसेस जाएंगे और वो उन तमाम चीज़ों को रिव्यू करेंगे। इस तारीखी फ़ैसले से 3 नवंबर के बाद जो इक़दाम किए थे जनरल मुशर्रफ साहब ने उन सब को तकरीबन नाजायज़ करार दिया गया है, गैर आइनी और गैर कानूनी करार किया है। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता होगा कि जब जनरल मुशर्रफ साहब ने कू किया था और नवाज़ शरीफ की 2/3 मेजॉरिटी की जो हुकूमत थी शब खून मारा था, उसके बाद सबसे पहले उन्होंने जो उस वक्त के चीफ जस्टिस थे सईदुल सिद्दीकी उनको बुला के ये कहा था कि आप भी PCO के तहत हल्फ लें और उन्होंने और उनके कुछ साथियों ने जनरल साहब की ये बात मानने से इनकार कर दिया था कि हम ऐसा नहीं करेंगे और उसके बाद उन्होंने वो हल्फ नहीं लिया था। उसके बाद जो जस्टिस इरशाद हसन साहब थे उनको बुला के चीफ जस्टिस बनाया गया था और वो कई साल तक अपने फ़राइज़ अंजाम देते रहे थे। जब उन्होंने जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब को भी यही सोचा था कि जब इमरजेंसी लगी थी तो PCO के तहत उनसे भी हल्फ उठाने के लिए कहा गया था, मगर बाद में उनके भी कुछ साथियों ने और उन्होंने भी चीज़ को मना किया। तो आज हम इस तारीख़ी फ़ैसले के बारे में हम बात करेंगे और इसको हम वहाँ से शुरू करेंगे जब सईदुल सिद्दीकी साहब को जनरल मुशर्रफ साहब ने बुला के ये कहा था कि आप जो हैं वो PCO के तहत हल्फ उठाइए और अगर आप ऐसे नहीं करते तो फिर उन्होंने किसी और को चीफ जस्टिस जो था अपॉइंट कर दिया था। मेरे साथ आज तशरीफ़ रखते हैं स्टूडियो में जस्टिस सईदुल सिद्दीकी साहब, साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। मैं आपको प्रोग्राम में मुबारकबाद देता हूँ, वेलकम करता हूँ। और सईद साहब, जैसे मैंने आपको बताया कि 12 अक्टूबर को जब साबिक फ़ौजी आमिर जनरल मुशर्रफ साहब ने 2/3 की एक हुकूमत को जब फारिग किया और उस पर शब खून मारा, उस वक्त आप सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। शायद 2 दिन बाद जनरल मुशर्रफ साहब ख़ुद आपके पास आए थे और उन्होंने आपसे कुछ कहा था जुडिशरी के हवाले से, वो आप ज़रा हमारे नाज़रीन को बतलाएं कि 2 दिन बाद कू के जब शब खून उन्हें मारा था उनकी जो आपसे मुलाकात हुई थी, उस मुलाकात के बारे में थोड़ा सा हमें कुछ बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेग साहब, 12 अक्टूबर 1999 की तारीख़ बड़ी सियाह तारीख़ है हमारी मुल्क की तारीख़ के अंदर, और उस दिन एक इलेक्टेड गवर्नमेंट जिसकी 2/3 मेजॉरिटी असम्बली मौजूद थी उसको डिसमिस करके एक फ़ौजी ने वहाँ पर मुल्की निज़ाम संभाल लिया था। और उस निज़ाम संभालने के बाद मैं उस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान था सुप्रीम कोर्ट में, तो उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया था उसी दिन 12 तारीख को, और उन्होंने मुझे ये एक्सप्लेन किया कि किस तरह से वो वहाँ से आ रहे थे श्रीलंका से और किस तरह से ये वाक़या पेश आया और किस मजबूरी के तहत उनको ये इक़दाम करना पड़ा, उनके साथियों ने किस तरह उनको बचाया। वो एक्सप्लेन करने के बाद उन्होंने कहा कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। तो नेक्स्ट डे 13 को हमारे पास कुछ इंगेजमेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट के, और उस दिन मैं चाह रहा था कि अपने साथियों से मशवरा भी करूं जो हमारे इस वाक़े के नतीजे में जो हालात पैदा हुए हैं। तो मैंने उनसे कहा कि आप 14 तारीख को आ सकते हैं। तो 14 तारीख की सुबह जनरल साहब अकेले और उनके साथ एक उनका जो पर्सनल स्टाफ का आदमी होता है ब्रिगेडियर गालिबन था वो, और बहुत सारे कमांडोज़ के साथ वो हमारे घर पे तशरीफ़ लाए थे इस्लामाबाद में। मैं अपनी जो ऑफिशियल रेजिडेंस थी वहाँ उनसे हमारी जो गुफ्तगू हुई उसका लब लबाब ये था कि उन्होंने हमें ये एश्योरेंस दी कि फ़ौजी हुकूमत जो है वो किसी भी तरह अदालती कामों में किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं करेगी। जी हाँ। और ना ही PCO नाफिज किया जाएगा, ना ही PCO के तहत किसी जज को यह कहा जाएगा कि वो ओथ उठ ले। और उन्होंने दूसरा एश्योरेंस जो मैंने उनसे मांगा था, जो मैंने उनसे कहा कि ये जो हर दफ़ा फ़ौजी हुकूमतें आती हैं और आइन का मस्क करती हैं, तो उस सिलसिले में आपका क्या रवैया होगा।
تو اس پر انہوں نے کہا کہ میں آپ سے یہ بات پوری وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ فوجی حکومت جو ہے پچھلی فوجی حکومتوں سے مختلف ہے، اور ہم کسی قسم کا بھی آئین کے اندر ترمیم کا مطالبہ نہ کریں گے، نہ آپ سے اس کی اجازت مانگیں گے۔ صحیح صاحب، کچھ ٹائم ڈیوریشن کے بارے میں ان کو بتلایا تھا انہوں نے کہ کیا میں کچھ الیکشنز کرواؤں گا یا کتنے عرصے کے لیے؟ کیونکہ اس سے پہلے جتنے بھی فوجی عامر آتے رہے وہ یہ کہتے رہے کہ ہم بہت جلد جو ہیں وہ الیکشنز کرا دیں گے۔ ضیاء الحق کی مثال بھی آپ کے سامنے ہے، تو اس طرح کی بھی جب آپ سے بات ہوئی انہوں نے کچھ آپ کو اندیا دیا کہ وہ کچھ الیکشنز وغیرہ بہت جلد کرائیں گے؟ انہوں نے کوئی ٹائم فریم تو نہیں دیا، لیکن اس وقت جو مجھے کہا انہوں نے یہ اس سے جو میں نے امپریشن لیا وہ یہ کہ ہم جلد از جلد مہینوں کے اندر ان تمام انتظامات کو سمیٹ کے اور ہم واپس چلے جائیں گے اور ملک میں جمہوری حکومت قائم ہو جائے گی۔ اور کوئی میرا اپنا امپریشن تھا، کوئی انٹرفیرنس آپ کے جوڈیشری میں نہیں ہوگی؟ جی بالکل، یہ تو پکا ایشورنس تھا، یہ انہوں نے آپ کو یہ کہا مجھے تھا۔ ایشورنس، اصل تو ہمارا مقصد ان سے پوچھنے کا یہ تھا کہ آپ کے مقاصد کیا ہیں، جی ہاں، آپ کس لیے آپ نے یہ تختہ الٹا ہے۔ اس پر انہوں نے مجھے جو جواب دیا وہ یہ تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر کرپشن بہت ہے، ہم چاہتے ہیں کہ جن لوگوں نے ملکی وسائل کو لوٹا ہے ہم ان کا احتساب کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں نے ان سے کہا بھئی اگر آپ کا صرف اتنا ہی مقصد ہے، اتنا ہی لمیٹڈ آپ کا ایجنڈا ہے، تو اس میں تو کوئی قسم کا تصادم کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا۔ آپ اپنے کام پہ کام رکھیں، لیکن فوجی حکومت جو ہے اس کو چاہیے کہ اعتراض کرے کہ جو عدالتی کام ہیں، جو عدالتی طریقہ کار ہے اس میں مداخلت نہ کریں، کیونکہ ہر دفعہ جو فوجی حکومت آئی ہے اس نے یہی کیا ہے کہ جو سٹنگ ججز ہوتے ہیں ان کو وہ بلاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ اچھا پی سی او کی کچھ بات ہوئی؟ انہوں نے آپ سے ایسا تو نہیں کہا کہ آپ کو فوراً پی سی او کے تحت حلف اٹھانا ہے، اس طرح کی کوئی بات نہیں کی؟ بلکہ انہوں نے مجھے ایشورنس دیا کہ آئندہ ہماری حکومت کے دوران کوئی پی سی او نافذ نہیں ہوگا، کسی بھی طرح سے ہم ججوں کو نہیں ہونے دیں گے۔ اصل میں اس کی کنفرمیشن کے لیے میں آپ کو بتاؤں کیا ہوا۔ جس دن ہماری ان کی ملاقات ہوئی اس کے 2 دن بعد، اس زمانے میں عزیز منشی صاحب ہوتے تھے لا منسٹر اور اٹارنی جنرل دونوں تھے وہ، اس کے 2 دن کے بعد ان کا اخبار میں بیان آیا اور انہوں نے اس بات کی ایشورنس دی کہ اس دفعہ نہ تو پی سی او نافذ کیا جائے گا اور نہ ہی ججوں سے کسی قسم کا اوتھ لی جائے گی، اور فوجی حکومت کسی بھی قسم کی مداخلت، یہ تو ان کا پہلا بیان تھا، نہیں کرے گی۔ جی اسی طرح سے جو لا سیکٹری تھا اس وقت کا، ارشاد نام تھا اس کا بھی، حالانکہ اس کا بھی نام اتفاق سے ارشاد تھا، اس نے بھی اسی دن بیان دیا تھا نیکسٹ ڈے کہ اس دفعہ فوجی حکومت جو آئی ہے اس کا بالکل سیٹ پالیسی ہے اور وہ کسی قسم کی مداخلت نہیں کرے گی ہے عدالتی کاموں میں، اور نہ ہی کوئی پی سی او آئے گا۔ تیسرا بیان آیا تھا، آپ کو غازی محمود صاحب کا نام یاد ہوگا، وہ جو ان کے ریلیجیس منسٹر تھے اپنے مشرف صاحب کے، ان کا تیسرا بیان تھا، انہوں نے بھی یہی بات 4 یا 5 دن کے مگر صاحب ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں، پھر 25 جنوری کو کچھ مہینوں بعد آپ کو چیف جسٹس کی حیثیت سے پرائم منسٹر ہاؤس میں بلایا جاتا ہے اور وہاں پہ مشرف صاحب آپ سے ملتے ہیں اور آپ کو یہ کہتے ہیں کہ دوسرے دن آپ نے پی سی او کے تحت جو ہے حلف جو ہے آپ نے اٹھانا ہے اور آپ کے ساتھیوں نے، اور آپ اس چیز کے پر بالکل کوئی انکار کر دیتے ہیں کہ نہیں جی میں ایسی چیز کبھی نہیں کروں گا۔ بعد میں ان کی ٹیم بلوائی جاتی ہے جس میں شریف الدین پیرزادہ ہیں اور منشی صاحب ہیں، وہ آپ کو قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ذرا یہ بتلائیے کہ یہ 25 جنوری کو آپ کی کس طرح ملاقات ہوئی مشرف صاحب؟ اس سے پہلے میں آپ کو ایک بتا دوں، لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ہے کہ شاید مشرف صاحب نے یہ بات نہ کہی ہو، کیوں بعض لوگوں کے ذہن میں یہ بات ہو شاید، بڑا کلیئرلی انہوں نے آپ کو کہا تھا، ناٹ اونلی کلیئرلی کہا، میں نے آپ کو 3 بیانات ان کے حکومت بتلائے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، 6 جنوری 2000 کو پشاور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس جو تھا وہ ریٹائر ہو رہا تھا، تو یہ سوال پیدا ہوا کہ ریٹائر ہو جائے گا تو کانسٹیٹیوشن جو ہے نائبائنس ہے اس کو کون سی اوتھ دی جائے گی؟ تو اس سلسلے میں منشی صاحب نے مجھے کانٹیکٹ کیا، اس وقت وہ لا منسٹر تھے، اور مجھ سے انہوں نے کہا کہ صاحب اس مسئلے کو بھی حل کر دیں کہ یہ آخر کون لے۔ میں نے کہا بھائی یہ تو بالکل واضح ہے، اس لیے کہ تمہارا جنرل میرے پاس آیا تھا، وہ مجھے ایشورنس دے گیا کہ یہ ججز جو ہیں کانسٹیٹیوشن کے تحت کام کریں گے۔ تو آپ کو میں یہ یاد دلاؤں کہ 16 دسمبر کو گورنمنٹ نے ایک آرڈیننس جاری کیا اور اس میں یہ لکھا واضح الفاظ میں، یہ 16 دسمبر کی بات بتا رہا ہوں، 16 دسمبر کو گورنمنٹ نے ایک آرڈیننس جاری کیا اور اس میں یہ لکھا کہ آئندہ سے اس ڈیٹ کے بعد سے جتنی بھی تقرریاں ہوں گی سپیریئر کورٹس میں ان کو ججز کو وہی اوتھ دی جائے گی جو کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر پرسکرائب ہوگی۔ تو یہ مطلب اس بات کی تصدیق تھی کہ یہ جنرل صاحب نے جو مجھ سے وعدہ کیا تھا۔ اچھا آپ مطمئن تھے ان تمام باتوں سے؟ جی بالکل، ہمیں تو میں تو جو طریقہ کار اس کے بعد چلتا رہا میرے ساتھ۔ صحیح صاحب، ہم 25 جنوری کی طرف آتے ہیں کہ 25 جنوری کو ایسا ہوا کہ مجھے بلایا جاتا ہے پرائم منسٹر ہاؤس میں، وہ ذرا تھوڑا سا ہمارے ناظرین